السلام علیکم ناظرین، میں کامران عباس، آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ، منتھلی ہائی فلنگ پیجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان پہچان میں آپ کے ساتھ۔ ٹپس اینڈ ٹرکس کے ہماری سیریز چل رہی ہے اور اس میں سوالات اور ان کے جوابات چل رہے ہیں، اور جس میں ایک سوال آیا ہے جی محمد ناصر رضا صاحب کی طرف سے کہ جی جو ہڈی کے بارے میں کل بات ہوئی اس میں موٹی اور باریک ہڈی، لچک والی ہڈی کے پوائنٹ بھی نوٹ کروا دیں، اور سخت ہڈی، اور یہ بھی کہ کن موسموں میں زیادہ اچھی اڑتی ہیں۔ بہت اچھی بات کی انہوں نے۔ موٹی ہڈی عموماً آپ کو جو ہے کبوتر کی ساخت سے ہی اندازہ ہو جائے گا، جیسے یہ کبوتر میرے ہاتھ میں ہے، یہ ایک تھوڑی سی موٹی ہڈی کا کبوتر ہے، یہ آپ کو اس کے سینے کی ہڈی کا جو یہ جگہ ہے نا، یہ والی جگہ، یہاں سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جب آپ یہاں ہاتھ پھیریں گے آپ کو اس کی ہڈی کے، اگر تو یہ گولائی سی محسوس ہوگی، موٹائی سی موجود، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ موٹی ہڈی کا کبوتر ہے کیا باریک ہڈی کا کبوتر ہے۔ باریک ہڈی ذرا چبھنے والی ہڈی ہوگی، وہ یہاں سے چبھے گی آپ کو، تو چبھتی اس کی بھی ہے لیکن چبھنے کے اس کی شیپ سے چبھ رہی ہے، ویسے یہ موٹی ہڈی ہے، گول ہڈی جس کو کہہ لیں آپ، گول ہے یہاں سے زیادہ، اور جو تکھی ہڈی ہوتی ہے، باریک ہڈی ہوتی ہے، وہ آپ کو عموماً چبھتی بھی فیل ہوگی، اور وہ تھوڑی یہ اس کی کشتی بھی جو ہے، جو اس کے سینے کی ہڈی، یہ بھی پتلی ہوگی ذرا، وہ آپ کو فیل ہوگی، اس کی یہ پھیلی ہوئی ہے، چوڑی ہے چھاتی اس کی، دیکھیں چوڑی چھاتی کا کبوتر ہے، یہ چیزیں اس کے شولڈر، یہ بھی ذرا موٹے نظر آئیں گے، اس کی تیلی بھی آپ کو، جو موٹی ہڈی کا کبوتر ہوگا اس کی تیلی بھی عموماً تھوڑی سی موٹی نظر آئے گی۔ پھر اگر آپ ان کے پنجوں کی طرف آئیں گے تو موٹی ہڈی کا جو کبوتر ہے اس کی ایک نشانی یہ بھی کہ اس کی جو یہ نلی ہے، یہ نلی، یہ بھی ذرا موٹی ہوگی، یہ گوشت خور کبوتر جو ہوگا اس کی تو بہت ہی موٹی ہوتی ہے، یہ نلی بھی موٹی ہوگی، یہ والی انگلیاں بھی تھوڑی موٹی ہوں گی، تو یہاں سے آپ کو موٹی اور باریک ہڈی کا پتہ چل جائے گا۔ عموماً آپ نے دیکھا ہوگا استاد کہتے ہیں باریک نلی، باریک پنجے، تو یہ اسی وجہ سے کہتے ہیں تاکہ وہاں سے آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ پر جو ہے، یہ کبوتر جو ہے باریک ہڈی کا مالک ہے۔ تو اگر آپ کے پاس ایسا بھی کبوتر ہے اور باقی چیزوں میں پرفیکٹ ہے تو اس میں آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ بھی ایک اچھا کبوتر ہے اور ایوریج میں کام آتا ہے، بیساکھ کے دنوں میں اور اسوج کے دنوں میں یہ کبوتر اچھے اڑتے ہیں، اور عموماً جیٹھ میں بھی جو ہے اگر ایوریج کی بازی ہوں تو یہ آپ کو ایک اچھا آسرا دے کے جا سکتے ہیں۔ تو اور لچک انہوں نے کہا تھا، لچک، اب یہ لچک زیادہ اگر ہوگی نا، اگر نرم ہڈی ہوگی تو وہ اسوج میں چل جائے گی، بیساکھ میں بعض اوقات موسم بہت زیادہ اچانک سے گرم پڑ جاتا ہے تو وہاں پہ آپ رسک پہ جا سکتے ہیں، کوشش کریں بیساکھ میں ایک درمیانی ہڈی ہو، پریل پن زیادہ سے زیادہ ہو، چاہے نرم ہڈی ہو چاہے سخت ہڈی ہو، پریل پن ضرور دیکھیں کبوتر پہ، پلہ اچھا ہونا چاہیے، بڑا ہونا چاہیے، تو بیساکھ اور جیٹھ میں جو ہے نا وہی کبوتر چلیں گے جن کی تھوڑی سی ہڈی مضبوط ہوگی، لچک ہو لیکن کم ہو، مطلب لاسٹک نما کبوتر، بہت زیادہ سخت نہ ہو، بالکل یہ نہ ہو کہ یہ دبے ہی نہ ہو، بالکل یہ پریل پن ہو، یہ دیکھیں جی اس پہ کتنا پریل پن ہے، یہ آپ کو پر ہی پر اس پہ نظر آ رہے ہوں گے، یہ تو یہ اس پہ پر نظر آ رہے ہیں آپ کو، کتنے پر ہیں اس کے اوپر، یہ اس کا پریل پن ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ہڈی بھی اس کی جو ہے نا یہ اتنی اتنی لچک ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، کیمرے میں آ رہی ہے نا صحیح طرح، یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ دیکھیں، بس اتنی لچک بہت ہے۔ عموماً آپ جب کبوتر کو یہاں سے پکڑیں گے نا، یہ آپ کو یہیں سے اس کی لچک کا اس کی کمر سے اندازہ ہو جائے گا۔ اچھا یہ ہڈی کو کیسے دیکھنا ہے آپ نے، جب آپ کبوتر پکڑتے ہیں نا اس طرح، اور یہ ہاتھ یوں رکھیں گے، اور یوں کر کے آپ ہڈی کو، تو لوگ اکثر کرتے ہیں یہ ایک ہاتھ یوں کر کے ہڈی دیکھ رہے ہو، بھائی یہ ہاتھ، یہ انگوٹھا آپ کا کمر کے اوپر آئے، اے یہاں پر، اور یہاں پر آپ کا یہ ہاتھ آئے، اس کو معمولی سا، اتنا نہیں کہ ابھی کبوتر ہی مر جائے، معمولی سا پریس کر کے آپ دیکھیں، آپ کو اس کی ہڈی کے جو دبنا یا نہ دبنا جو آپ کو فیل ہو جائے گا، وہاں سے آپ کو لچک کا پتہ لگ جائے گا جیسے اس کا لگ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں ہڈی نارملی، یہ دیکھیں یہ میری پہلی انگلی یہ ہڈی کے کونے پہ، یہ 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 ہڈی کے اوپر ہے، اور ایک انگل میری آدھی اور آ جائے گی، تو یہ ساڑھے تین چار انگلی تک کی جو ہڈی ہے وہ چلتی ہے۔ اب انگلی میری ہے یا کسی موٹے آدمی کی انگلیاں ہیں تو یہ فرق بھی آ سکتا ہے، تو یہ میرا خیال ہے کہ 3-3.5 انچ بنتا ہے، تو اتنی ہڈی جو ہے ہونی لازمی ہے۔ دوسرے بات ایک آئی تھی کہ جی جوڑ کیسا ہونا چاہیے، جوڑ بھائی جان میرے حساب سے یوں نہیں ہونا چاہیے، اے یوں نہ ہو، سیدھا ہو اس طرح، نہ یوں نیچے کی طرف ہو، نہ اوپر کی طرف ہو، نہ نیچے کی طرف ہو ٹیڑھا، اور نہ ہی جوڑ اس طرح سے مڑا ہوا ہو، بالکل سیدھے جوڑ ہوں، جیسے کہ اس کے اے یہ
और ये जोड़ आ गया, ये हड्डी पे से हाथ गया तो ये जोड़ है, आपकी वजह से झटका लग रहा, नहीं तो यूं देखो तो मेरा हाथ यूं ही निकल जाता है, पता भी नहीं चलता कि जोड़ कहाँ है। बिल्कुल सीधे जोड़ो, बंद जोड़ो, बंद से मुराद ये नहीं कि बिल्कुल ही एक दूसरे के अंदर हो, थोड़े से खुले भी, मामूली सा फासला, सूत्र बराबर का, दो सूत्र का हो भी तो खैर है। जोड़ भी लचकदार होना चाहिए, बिल्कुल सख्त नहीं होना चाहिए। ये दरमियान में इनका जो ये पेट है ये छोटा होना चाहिए, जोड़ बिल्कुल दुम के पास ऊपर जाके लगा होना चाहिए, और ये पेट है, ये पेट जो है कम से कम होना चाहिए, जितना कम से कम होगा कबूतर उतना भार जो है उठा सकेगा। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है और इससे आपका कबूतर ज़्यादा लॉन्ग प्रवास के कबूतर और जल्दी बहाल होने वाले कबूतरों की निशानी है, ये आपको मैं बता दूँ। ठीक है, मज़ीद ये कि बाद का जोड़ अगर थोड़ा सा नीचे भी आए तो, और जोड़ बंद हो, मजबूत हो, लचकदार हो, थोड़ा सा नीचे की तरफ, मतलब कि जैसे कि ये हड्डी है, हड्डी के ऊपर इधर पे जोड़ आया हुआ, ये हड्डी और यहाँ पे जोड़ फील हो रहा हो, तो वो भी जोड़ अगर आपके पास है तो आप मादा पर ऐसी लगा दें जिसका जोड़ बंद हो। एक का जोड़ हमेशा अच्छा, मजबूत, सीधा और बिल्कुल ऊपर की तरफ होना चाहिए। जोड़ की जो असल बनावट है वो सीधी है, ना कि यूं है, क्योंकि जो यूं हो रहा है वो ज़रूर पलाई में आपका कबूतर ख़राब हो रहा है। तो आप इस तरह की चीज़ों को थोड़ा सा नोट करें, उनके प्लेसमेंट को नोट करें। उम्मीद करते हैं कि आपके एक अच्छे कबूतर परवर बन सकते हैं, एक अच्छी जोड़ेबाजी करेंगे, अच्छे कबूतर बना सकेंगे। उम्मीद करते हैं कि आज के पॉइंट भी आपको पसंद आए होंगे। अपने दोस्त, अपने होस्ट कामरान अब्बास को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।